الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا صدق الله العظيم غوث اعظم بمنی بے سرو ساما مدد قبلے دین مدد کعبے ایمان مدد بغیر دابے بلا افتاد کشتی ضعیفانو شکستہ رات پشتی بہک کے خواجے عثمان ہارون مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی معزز و مکرم علماء کرام حاضرین محفل عزت ماب عفت ماب پردہ نشین ماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہم اور آپ مل کر نہایتی ادب اور احترام کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انیس بے کساں چارہ ساز درد منداں ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کے ثروت مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت شب اسرا کے دولہا نوشہ بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوباں سیاہ لامکاں وجہ کن فقام در اللہ المکنون سر اللہ المخزون سبحان اللہ عالم ما کانا و ما یکون حضور خلاصہ کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواح نافدہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں جس طریقے سے میں پڑھاؤں آپ بھی میرے ساتھ مل کر باواز بلند پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلا آلک واصحابک یا نور اللہ وعلا آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم صلی اللہ تعالی علیک وسلم ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں آنے دو یار ڈبو دو اب تو تمہاری جانب کشتی تمہیں پہ چھوڑی لنگر اٹھا دیے ہیں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آج کی یہ محفل ہمارے سنی دعوت اسلامی کے اہم رکن جناب برادر محمد انیس نوری صاحب ان کے بھائی اور ان کی بہن کی کل شادی ہے تو شادی خانہ آبادی کے موقع پر ان کا حکم تھا اور ہمارے مجلس شورا کی طرف سے بھی یہ فرمان جاری ہوا کہ عام طور پہ شادیوں کے موقع پر لوگ رت جگہ ایک رات پہلے کرتے ہیں اس میں بعض لوگ محفل میلاد بھی رکھتے ہیں ہمارے یہاں کا ماحول ہے
تو اس لیے آپ اس میں تشریف لائیں تاکہ لوگوں کو، عوام و خواص کو اس کا کچھ فائدہ ہو. اور پھر اس پر یہ حکم دیا گیا کہ آپ کا عنوان ہوگا اسلام میں بیٹی کی اہمیت، اور اللہ اس کے رسول کے کرم سے فقیر قادری حاضر ہیں، اور جو عنوان آپ نے دیا ہے یقیناً وہ ہمارے اس دور کی بہت بڑی ضرورت ہے. میں نے خود محسوس کیا ہے کہ جس طبقے کو ہم دیندار طبقہ سمجھتے ہیں، پڑھے لکھے گھرانوں کو لے لیں آپ، حاجی نمازی گھرانوں کو لے لیں آپ، بلکہ اس میں ہم نے دیکھا کہ اہل علم کو بھی آپ لے لیں، بہت سارے اہل علم، بہت سارے دیندار، جن لوگوں کا اٹھنا بیٹھنا دینداروں میں ہوتا ہے، بلکہ ایک حد تک جو مذہبی افراد کہلاتے ہیں، ہم نے جب ان کو باتیں کرتے سنا تو لوگ باتیں تو مذہب کی کرتے ہیں لیکن مذہب کی بات کے طور پر لوگ نماز کی بات کرتے ہیں، مذہب کی بات کرنے کے طور پر لوگ روزے کی بات کرتے ہیں، مسلک کے مسائل پر لوگ ڈسکس کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، لیکن جب ان کے گھروں کے اندر بیٹیاں پیدا ہو تو بیٹیاں پیدا ہونے کے بعد وہ زبان سے تو یہ نہیں کہتے کہ بیٹی پیدا ہوئی، لیکن چہرے کا زاویہ بتاتا ہے کہ انہیں بیٹی کی پیدائش اچھی نہیں لگی. اور ابھی مولانا تذکرہ کر رہے تھے، کہ اللہ سے کبھی بیٹی بھی مانگنا چاہیے. یقیناً آج تو وہ فکر بالکل ختم ہو چکی ہے. ایک تو حالات کا تقاضا، حالات اس قدر دگرگوں ہیں، حالات اس قدر بگڑے ہوئے ہیں کہ ایک تو بیٹیوں کو اچھے رشتے ملنا مشکل ہے، اس لیے لوگ سوچتے ہیں کہ بیٹی کیوں ہو. پھر اگر اچھا رشتہ مل جائے تو پھر سمدھیوں کا ٹینشن، داماد کا ٹینشن، اس کے گھر والوں کا ٹینشن، بہت فیس کر کے چلنا پڑتا ہے مسائل کو. تو اس وجہ سے لوگ سوچتے ہیں کہ بیٹی کیوں. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، پھر اس کے بعد اگر شوہر اچھا بھی مل جائے تو پھر دباؤ، پریشر اور بہت سارے معاملات کا لوگ شکار ہوتے ہیں، اس لیے سوچتے ہیں کہ بیٹی کیوں. لیکن آج کی اس محفل میں اللہ کی توفیق سے بیٹی پر قرآن اور حدیث کی روشنی میں گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کی جائے گی. جن مسائل کو دیکھ کر ہم بیٹیوں سے اپنا دامن چھڑاتے ہیں، یا بیٹی کے پیدا ہونے کے بعد لوگوں کے چہرے اتر جاتے ہیں، یا بیٹی کی پیدائش پر لوگ ناراض ہوتے ہیں، اور اس کے بعد جب لوگ اپنے گھروں کے اندر آتے ہیں تو بیٹے کو جو پیار کی نظر سے دیکھتے ہیں، اس انداز سے بیٹی کو لوگ نہیں دیکھتے. وہ پیار بیٹیوں کو کبھی نہیں ملتا. اگر کوئی کھانے کی چیز ہوگی تو بیٹوں کو پہلے دی جاتی ہے، کبھی کبھی بیٹیوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. کہیں لے جانے کی بات ہو تو بیٹوں کو ساتھ میں لے جایا جاتا ہے اور بیٹیوں کو ساتھ میں نہیں لے جایا جاتا، بلکہ کہیں کچھ دینے لینے کی بات ہو تو بیٹوں کو آگے کیا جاتا ہے اور بیٹیوں کو آگے نہیں کیا جاتا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بیٹے کے رشتے کے لیے انسان جو ہے وہ کسی سے تذکرہ نہیں کرتا بہت زیادہ، لیکن بار بار بیٹی، ابھی 15-16 سال ہی کی ہوئی ہے، جو گھر میں آیا بولنا شروع کرتے ہیں اس کے لیے اچھا رشتہ دیکھو، اس کے لیے اچھا رشتہ دیکھو. ننی سی عمر کی ایک بچی جو ہے وہ یہ سوچنے لگتی ہے کہیں میں اپنے ماں باپ پر بوجھ تو نہیں بن گئی. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اب آئیے ہم ان ساری چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد اب اس طرف چلتے ہیں کہ اسلام نے بیٹی کو مرتبہ کیا دیا ہے. جن مسائل کو دیکھ کر کے تم بیٹیوں سے گھبرا رہے ہو، جن مسائل کو دیکھ کر کے تم بیٹیوں سے دامن چھڑا رہے ہو، آج کے دور کے اندر یہ مسائل کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جس دور میں جلوگر ہوئے ہیں، آقائے کریم صلی اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस दौर में इस फर्शे खाकी गीती पे कदम रखा है वो दौर बेटियों से नफरत का दौर था, वो दौर बेटियों से अदावत का दौर था, वो दौर बेटियों को जिल्लत समझा जाता था, वो दौर बेटियों को रुसवाई का जरिया समझा जाता था। उस दौर के अंदर बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, उस दौर में बेटियों को पहाड़ों पे ले जाकर के फेंक दिया जाता था। एक बाप अपने हाथों से गोया कि अपनी बेटी का गला घोंट करके अपनी मोहब्बतों का गला घोंटता हुआ नजर आता था। मेरे प्यारे आका अली सलाम के प्यारे दीवानों, उस माशरे और समाज का तस्किरा कुरान मुकद्दस ने इस अंदाज से किया है, अगर किसी के यहाँ बेटी पैदा होती तो वो मुंह छुपाते हुए फिरता था और उसका मुंह काला पड़ जाता था, उसका मुंह सियाह पड़ जाता था। काला और सियाह पड़ने का मतलब क्या है आप जानते हैं? इंसान जब बहुत मायूस और गमगीन हो जाता है तो उसके चेहरे की रंगत खत्म हो जाती है और उसके चेहरे पर सियाही छा जाती है, उसके चेहरे पे उदासी छा जाती है। कुरान ने कहा जब तुम्हारे घरों में बेटियां पैदा होती है तो तुम चेहरे छुपा करके घूमते हो और तुम्हारे चेहरे सियाह पड़ जाते हैं। उस दौर के अंदर जिस दौर में बेटियों को एक बाप अपना गला, एक बाप गला घोंट करके जो है वो हमेशा के लिए मार डालता था या बेटी को अपने हाथ से जिंदा दफन किया करता था, उस दौर में अल्लाह के हबीब मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों मैं बेटियों का बाप हूं और जिसके घर में बेटी पैदा हो और वो बाप गमगीन ना हो, वो बाप सच्चे दिल से खुश हो जाए, वो बाप दिल से मुसर्रतों में डूब जाए, मैं ऐसे बाप को जन्नत की बशारत अता करता हूं। मेरे प्यारे आका अली सलाम के प्यारे दीवानों, इस्लाम में बेटे की पैदाइश पर रसूल पाक ने कोई बशारत नहीं दी है, इस्लाम में बेटे की विलादत पर कोई बशारत नहीं दी है, लेकिन बेटी की पैदाइश पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत अता फरमाई है। मेरे आका अली सलाम के प्यारे दीवानों, इसी पे बस नहीं बल्कि जिस दौर में बेटी को नहुसत, बेटी को शैतनत, बेटी को जिल्लत और रुसवाई का सबब समझा जाता था, उस दौर में रसूलुल्लाह ने अपनी बेटी के लिए इरशाद फरमाया, अल फातिमतु बुदअतु मिन्नी, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। आज हम अपनी बेटी से अगर इजहार मोहब्बत करें तो ये कोई खास बात नहीं है, इसलिए कि आज बेटी से प्यार किया जाता है। यार जिन लोगों ने शौहर की चिता पर बेटियों को जिंदा जलाया है आज वो लोग भी नारा दे रहे हैं, बेटी बचाओ, बेटी को तहफ्फुज़ दो, बेटी बचाओ, बेटी को तहफ्फुज़ दो। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, गोया के शौहर की चिता पर जिंदा जलाने वाली कौम आज बेटी की हमदर्दी बहमदर्द बन गई है। तो अगर कोई मुसलमान बेटी से हमदर्दी करता है तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है। मेरे रसूल ने उस दौर में कहा था, किस दौर में कहा था? जिस दौर में बेटियों को दफन किया जाता था, जिंदा दफन किया जाता था। और सिर्फ ये जुमला इजहार मोहब्बत के लिए नहीं था, हुजूर अलैहि सलाम ने मोहब्बत कर दिखाई थी, हुजूर अलैहि सलाम ने प्यार कर दिखाया था। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी के साथ वो मोहब्बत की थी कि बेटियों को रश्के बेटा बना दिया था। अल्लाह अकबर, बेटे जिन पे रश्क करते थे हुजूर ने बेटियों को वो मकाम अता किया था। आप जानते हैं अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अंदाज जो हम बतौर फजीलत बयान करते हैं, आज मैं उसको बतौर कानून बयान करना चाहता हूं। मेरे आका अली सलाम के प्यारे दीवानों, आज ये देखिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं बेटियों का बाप बन करके आया हूं, जिसके घर में बेटी पैदा हो मैं उसको जन्नत की बशारत अता करता हूं। और उसके बाद आप देखें अल्लाह अकबर, हुजूर फरमाते फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने फातिमा को नाराज किया उसने मुझ मोहम्मद को नाराज किया, जिसने फातिमा को गजबनाक किया उसने मुझ मोहम्मद को गजबनाक किया। यहां पर यह बात कही जाती है अहले बैत की अजमत के तौर पर, बेशक हम खुद भी इसको अहले बैत की अजमत के तौर पर बयान करते हैं, लेकिन हुजूर ने यह क्यों नहीं कहा? हुजूर अलैहि सलाम ने यह क्यों नहीं कहा जिसने आयशा को गजबनाक किया उसने मुझे गजबनाक किया? इसलिए कि उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान आयशा सिद्दीका भी अहले बैत हैं और वो तो असले अहले बैत है और औलाद रसूल दाखिले अहले बैत है, ये अहले इल्म की तफसील है। क्योंकि आप अपनी बीवी को कहते हैं ना मेरी घर वाली, इसलिए कि वो आपके घर के अंदर रहती है, तो ये अहले बैत का मतलब होता है हुजूर के घर वाले, ठीक है? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में जो 24 घंटे रहते थे वो आयशा थी अम्मी जान, उम्मे सलमा थी,
حضرت میمونہ تھی، حضرت جویریہ تھی، حضرت ام حبیبہ تھی، حضرت زینب تھی، زینب بنت جہش تھی، اس طریقے سے حضور علیہ السلام کی ازواج مطہرات ہیں، جناب ریحانہ کو لے لیں، ماریا قبطیہ کو لے لیں، یہ سب حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم کی ازواج مطہرات ہیں، حضور علیہ السلام نے ان کو شرف بخشا ہے. لیکن سیدہ فاطمہ الزہرا 16 سال کی عمر تک حضور کے گھر میں رہی. انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس، جب یہ آیہ تطہیر نازل ہوئی اس وقت فاطمہ نبی کے گھر میں نہیں تھی، اس لیے کہ فاطمہ الزہرا تو علی کے گھر میں چلی گئی تھی، اور یہ ام المومنین ام سلمہ کے گھر میں آیہ تطہیر نازل ہوئی. خدا کی عزت کی قسم، اہل بیت کی عظمت پر ہماری جان قربان، ہم سیدہ فاطمہ، علی مرتضیٰ، امام حسن، امام حسین اور قیامت تک کے ان کی اولاد کو اہل بیت مانتے ہیں، اور ان کی توہین کو کفر سمجھتے ہیں، ان کی توہین کو جہنمی کتوں کی نشانی سمجھتے ہیں. لیکن بات جو فضیلت کی ہے میں وہ بطور قانون بیان کرنے لگا ہوں، بطور قانون پڑھنے لگا ہوں. جس وقت آیہ تطہیر نازل ہوئی اس وقت فاطمہ الزہرا نبی کے گھر میں نہیں تھی، اس وقت علی کے گھر میں تھی. حضور علیہ السلام پہ آئے تطہیر نازل بھی تو حضور نے فرمایا اینا فاطمہ، فاطمہ کہاں ہے؟ گھر میں نہیں تھی. وہ حاضر ہوئی لبیک یا رسول اللہ، اینا علی، وہ حاضر ہو گئے، حسن و حسین حاضر ہو گئے. حضور نے چادر میں لے کے کہا اللہم ہاؤلائی اہل بیتی، اے اللہ یہ میری اہل بیت ہیں. آخر حضور نے اما عائشہ کو چادر میں داخل نہیں کیا، ام سلمہ کو چادر میں داخل نہیں کیا، اسی طریقے سے ام حبیبہ، جویریہ اور ریحانہ، ماریا، اس طرح ان لوگوں کو جو وہ چادر میں داخل نہیں کیا. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور جانتے ہیں کہ سب کو معلوم ہے یہ تو میرے گھر کے ہی لوگ ہیں، گھر میں رہنے والے ہیں. کل کوئی بدبخت فاطمہ کو خارج اہل بیت نہ کہے، علی کو خارج اہل بیت نہ کہے، حسنین کو خارج اہل بیت نہ کہے، تو حضور نے بلا کے کہا ہاؤلائی اہل بیتی، اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں. کیونکہ ان کو نہیں کہا، کیونکہ ان کے بارے میں تو کسی کو اعتراض ہو نہیں سکتا تھا جو عقل سلیم اور ایمان رکھتا ہے، کیونکہ وہ حضور کے گھر ہی میں رہتے ہیں. تو اب اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت ہونے کی بنیاد پہ یہ کہا کہ جس نے فاطمہ کا دل دکھایا اس نے میرا دل دکھایا، تو حضرت عائشہ بھی تو جو ہے وہ اہل بیت میں ہیں، ام سلمہ بھی تو اہل بیت میں ہیں، جویریہ بھی تو اہل بیت میں ہیں، ام حبیبہ بھی تو اہل بیت میں ہیں، اور یہ تو اصل اہل بیت ہیں، داخل اہل بیت، اور اس طریقے سے بہت تفصیل ہے اس کے اندر. لیکن بات اتنی کرنا ہے، یہ کیوں نہیں کہا کہ جس نے ابراہیم کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا؟ یہ کیوں نہیں کہا جس نے قاسم کو اذیت پہنچائی اس نے مجھے اذیت پہنچائی؟ وہ بھی تو حضور کے بیٹے تھے، حضور کی اولاد تھی، وہ پردہ فرما چکے ہیں، لیکن ان کی ظاہری حیات میں اس کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا. ہمیں پتا ہے کہ جوان ہونے سے پہلے دنیا سے کوچ کر گئے، پردہ فرما گئے، لیکن حضور علیہ السلام نے خاص سیدہ فاطمہ الزہرا کے لیے کیوں کہا؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس دور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹیوں کے ساتھ ناانصافی ہوتے دیکھ رہے تھے، تو آقا کریم نے بیٹی کی عظمت کو، فضائل اہل بیت اپنی جگہ ایمان ہے، لیکن بیٹی کی عظمت کو بتانے کے لیے کہا کہ جس نے میری بیٹی کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا. یہ کہہ کر حضور نے بیٹی کی عظمت کو بیان فرمایا، اور عملی طور پہ کیا کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ جب سیدہ فاطمہ الزہرا ملنے کے لیے آتی کوئی ایسا نہ ہوا حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم جس کو مستقلا با اہتمام جس کی آمد پہ کھڑے ہوئے. کبھی کبھی ماحول اور پس منظر ایسا رہا کہ کسی کی عظمت کو بتانے کے لیے کھڑے ہو گئے، لیکن ہمیشگی جس کے لیے قیام کیا، ہمیشہ جس کے لیے کھڑے ہوئے، وہ حضور کی بیٹی سیدہ فاطمہ ہے، ان کے سوا اور کوئی نہیں. حضور ان کے لیے کھڑے ہوتے، اور صرف کھڑے نہیں ہوتے بلکہ فرماتے فدا کے امی و ابی یا فاطمہ، فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائیں. اور اس کے بعد پوری کائنات حضور کے ہاتھ چومنے کو ترستی ہے. اگر آج کسی کو حضور کے ہاتھ چومنے مل جائیں
تو وہ کتنے مقدر کا سکندر کہلائے گا. سید احمد کبیر رفائی رحمت اللہ تعالی علیہ اتنے بڑے اکابر اولیاء میں سے تھے, جب وہ بارگاہ رسالت میں پہنچے تو آپ نے کچھ اور نہیں مانگا بلکہ عرض کیا دست مبارک باہر نکالیں تاکہ میں ہاتھوں کو چوم لوں. احمد کبیر رفائی جیسا جس کے ہاتھوں کو چومنے کی تمنا کرے, صدیق ابو بکر جیسا جس کے ہاتھوں کو چومنے کا متمنی ہو, میرے رسول اپنی بیٹی کے ہاتھ بھی چومتے اور اپنی بیٹی کی پیشانی بھی چومتے. کس دور میں چومتے؟ اس دور میں جس دور میں بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جا رہا تھا. اور حضور علیہ السلام نے بتایا کہ بیٹی کی عظمت کیا ہے. اسی پہ بس نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت سفر پہ تشریف لے جاتے, آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو سب سے اخیر میں اپنی بیٹی سے ملاقات کرتے. آخری میں جاتے وقت تو بیٹی سے ملاقات کیوں کرتے؟ اس لیے کہ اگر سب سے اخیر میں کسی سے مل کے جاؤں گا تو فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے مل کے جاؤں گا, اور جب سفر سے واپس آتے تو سب سے پہلے بیٹی سے ملنے کے لیے آتے. گویا کہ نبی کا سفر فاطمہ الزہرا کے بیٹی کے گھر سے شروع ہوتا اور نبی کا سفر بیٹی کے گھر پہ ختم ہوتا. حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم نے اس دور میں گویا کہ یہ لوگوں کو عملی نمونہ کر کے دکھایا. آقائے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف نماز پڑھوانے نہیں آئے تھے, صرف روزہ رکھوانے نہیں آئے تھے, اس ظلم اور جبر کے دور میں, بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے کے دور میں اللہ کے رسول نے اپنی بیٹی کی عظمت بتائی. اور صرف اپنی بیٹی کی عظمت عملی طور پہ کر کے تو دکھائی, اس کے ساتھ ہی ساتھ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جس گھر میں بیٹی پیدا ہوتی ہے اس گھر کی عظمت کو بھی اجاگر کیا. یہ میں نے بطور تمہید کا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے اللہ رب العزت کو سارے زمین اور آسمان کی بادشاہی زیبا ہے, اور وہ جسے چاہتا ہے بیٹیاں دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے. بیٹے بھی اللہ ہی دیتا ہے اور بیٹیاں بھی اللہ ہی دیتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے بیٹیوں کا ذکر کیا. اللہ جسے چاہتا ہے. لوگ کہتے ہیں اسلام میں بیٹی کی عظمت کیا ہے, میں کہتا ہوں خدا کی قسم قرآن جو ہے پہلے بیٹے کے تذکرے سے پہلے بیٹی کا تذکرہ کرتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, آپ اندازہ تو فرمائیں, اللہ جسے چاہتا ہے بیٹے بیٹیاں دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے بیٹے دیتا ہے. اب آپ دیکھیں بہت ساری خواتین یہاں موجود ہیں, مائیں اور بہنیں یہاں موجود ہیں, بیٹی کی پیدائش پر باپ سے زیادہ تکلیف ماں کو بھی ہوتی ہے. ماں کا بھی منہ اتر جاتا ہے, ماں کا بھی چہرہ اتر جاتا ہے. او ہو, پہلے تو بیٹی تھی, اب یہ بیٹی کہاں سے آ گئی, دوسری تو تھی, تیسری کہاں سے آ گئی. میں کہتا ہوں میری بہن, اگر تیری پیدائش کے موقع پر تیرے ماں باپ بھی یہ کرتے تو تیرا کیا حال ہوتا؟ تو بھی تو بیٹی ہی ہے نا. اگر تو 50 سال کی ہو جائے, 70 سال کی ہو جائے, تو کچھ بھی کہلائے, مگر اصل تو پہلے تو بیٹی ہے کسی کی, تیرے ماں باپ کے لیے تو بیٹی ہے. اس لیے بیٹی سے چڑنے والوں, بیٹی سے نفرت کرنے والوں, بیٹی کو بوجھ سمجھنے والوں, بیٹی کو معاذ اللہ اپنے لیے آر سمجھنے والوں, بیٹی اللہ کی رحمت ہے. مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ایک سفر پہ تشریف لے جا رہے ہیں, آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضور کے صحابہ بھی موجود ہیں. آقائے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی صحبت میں بٹھا کر صحابہ کا وہ تزکیہ کیا تھا کہ اب صحابہ کرام بھی غیب کے پردے سے دیکھ لیا کرتے تھے, صحابہ کی نظروں پر سے بھی پردے غیب اٹھ چکے تھے, بعض مقامات پر وہ بھی اس کا مشاہدہ کر لیا کرتے تھے. آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ جا رہے ہیں, جاتے ہوئے صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان, میرے آقا اس گھر سے نور چھن چھن کے نکل رہا ہے. یا رسول اللہ اس گھر سے نور چھن کے کیوں نکل رہا ہے؟ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا, غیب دا نبی نے فرمایا, جا کے معلوم کرو یا تو اس گھر میں کسی یتیم کی پرورش ہو رہی ہوگی یا تو اس گھر میں بیٹی کی ولادت ہوئی ہوگی. آپ غور فرمائیں, جس گھر میں بیٹی کی ولادت ہوتی ہے اس گھر سے اللہ کا نور چھن کر کے نکلتا ہے. آپ غور کریں, یہ بیٹے کی ولادت پر نہیں, بیٹا زیادہ سے زیادہ دنیا کی دولت کما کے دے سکتا ہے, بیٹا زیادہ سے زیادہ دنیا میں تمہارا نام بلند کر سکتا ہے. یقیناً بیٹے کی بھی اہمیت ہے, بیٹا زیادہ سے زیادہ تمہاری نسل کی بقا کا ذریعہ ہو سکتا ہے, لیکن رحمت خدا جس سے ملتی ہے اسے بیٹی کہتے ہیں, جنت کی بشارت جس سے ملتی ہے اسے بیٹی کہتے ہیں, مصطفیٰ جان رحمت کا قرب جس سے ملتا ہے
اسے بیٹی کہتے ہیں. دنیا دار ممکن ہے اس کے نزدیک اہمیت نہ ہو کہ نبی کا قرب ملتا ہے, جنت ملتی ہے, رحمت کی بشارت ملتی ہے, جنت کا مزدحجہ جافزہ ملتا ہے. آپ جانتے ہیں اللہ کے حبیب مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جس کے گھر میں تین عدد بیٹیاں ہوں, جس کے گھر میں تین تین بیٹیاں ہوں اور ایک عدد بیٹا ہو, جب وہ سفر سے آئے, اس لیے کہ جو چیز کی کمی ہوتی ہے اس کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے, تو چونکہ جس کے گھر میں تین بیٹیاں ہوں اور بیٹا ایک ہی ہو, آپ جانتے ہیں اس گھر میں بیٹے کی اہمیت کیا ہوگی, اس گھر میں بیٹوں کو کیسے پلکوں پہ بٹھایا جاتا ہوگا, بیٹے کی کیسی قدر کی جاتی ہوگی, بیٹے کی کیسی اہمیت کی جاتی ہوگی. اللہ اکبر. میرے آقا فرماتے ہیں اگر تین عدد کسی کے گھر میں بیٹیاں ہوں اور ایک ہی عدد بیٹا ہو, آقا فرماتے ہیں جب وہ سفر سے واپس آئے تو پہلے اپنے بیٹے سے نہ ملے, ایک لوتے بیٹے سے نہ ملے, بلکہ وہ تین عدد جو بیٹیاں ہیں پہلے ان بیٹیوں سے ملاقات کرے. یہ کس نے قانون دیا ہے؟ یہ قانون مصطفیٰ جان رحمت نے دیا ہے. یعنی تمہارے گھر میں جو تین عدد بیٹیاں ہیں, ایک عدد ایک لوتے بیٹے سے پہلے مت ملنا, جب سفر سے آؤ تو پہلے اپنی بیٹیوں سے ملنا. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر سفر میں تم نے کوئی تحفہ خریدا ہے اور تم کوئی تحفہ لائے ہو تو پہلے تحفہ بیٹے کو مت دینا, بلکہ تحفہ پہلے بیٹیوں کو دینا, اگرچہ وہ تین ہو, ان کی تعداد زیادہ ہو, اگرچہ بیٹا اکلوتا ہو. تم جب سفر سے تحفہ لے کر کے آؤ تو پہلے بیٹے کو مت دینا. آقا کریم فرماتے ہیں پہلے بیٹی کو تحفہ دینا. اور پھر میرے آقا کا فرمان سنو, اپنی ماؤں اور بہنوں سے کہتا ہوں مچل جاؤ, بے شمار درود و سلام ہو اس آمینہ کے پر جس نے بیٹی کو کتنا بلند مقام عطا کیا ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم سفر سے واپس آؤ اور تحفہ لے کر کے آؤ, اکلوتے بیٹے کو پہلے تحفہ مت دینا, بلکہ پہلے تحفہ اپنی بیٹیوں کو دینا. آقا فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے, اگر تم نے پہلے بیٹے کو تحفہ دیا تو بیٹیوں کا دل بڑا نازک ہوتا ہے, بیٹیوں کا دل بڑا کمزور ہوتا ہے, ان کا دل دکھ جائے گا, ان کا دل ٹوٹ جائے گا. اور آقا فرماتے ہیں جس نے اپنی بیٹی کا دل توڑ دیا اس نے مجھ محمد کا دل توڑ دیا. اب آپ مجھے بتائیں جو بیٹی کے دلوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, گویا کہ وہ جس رسول کا کلمہ پڑھتے ہیں اس رسول کے دل کو تکلیف پہنچاتے ہیں, اس رسول کے دل کو اذیت پہنچاتے ہیں. میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں مجھے بتاؤ, نماز پڑھنے والوں پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہو, تہجد کا بھی اہتمام کرتے ہو, قرآن کی تلاوت بھی کرتے ہو, گھروں کے اندر اسلامی ماحول ہے, لیکن مجھے بتاؤ اسلام صرف روزہ نماز حج و زکات کا نام نہیں؟ کیا یہ رسول پاک کی سنت نہیں ہے کہ بیٹی کا دل دکھانے والا گویا کہ اپنے نبی کا دل دکھاتا ہے, اپنے نبی پاک کے دل کو اذیت پہنچاتا ہے؟ آقا کریم تو فرماتے ہیں پہلے بیٹے کو تحفہ مت دو, پہلے بیٹی کو تحفہ دو. اللہ اکبر. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک محفل میں ارشاد فرمایا جس کے گھر میں تین بیٹیاں پیدا ہو, حضور نے شروعات کی ہے تین بیٹیوں سے. آقا فرماتے ہیں جس کے گھر میں تین عدد بیٹیاں پیدا ہو اور وہ خوشی کرے, خوشی کا مطلب یہ کہ دل سے گلی والوں کو بتانے کے لیے نہیں, اندر سے جل رہے ہیں اور سامنے سے اظہار کر رہے ہیں. مولانا کہہ رہے تھے بیٹی پیدا ہوتی تو جلیبی تقسیم ہوتی ہے. مولانا یہ پہلے کی بات ہے, اب تو جلیبیاں بھی تقسیم نہیں, اب تو تین چار دن تک کے بتایا بھی نہیں جاتا کہ پیدا کیا ہوا ہے, یہ بہت پرانی بات ہو گئی. اور اگر جلیبی بھی تقسیم ہوتی ہے تو اس خوف سے ہوتی ہے کہ چلو بانٹ دو ورنہ لوگ کہیں گے بیٹی اچھی نہ لگی, اس لیے نہیں کہ بیٹی کی خوشی میں, خوشی دل کی کیفیت کا نام ہے, جس کو اختیار نہیں ہے وہ بے اختیار اچھل پڑتی ہے اور چہرے کھل جاتے ہیں. وہ جو بے اختیار چہرے کھلتے ہیں نا, وہ بیٹیوں کی ولادت پر اب کہاں ہے؟ اب تو جیسے بیٹی کی ولادت کی خبر سنتے تو سر چکراتا ہے, آنکھوں میں اندھیرا آتا ہے, اس کی شادی کون کرے گا, داماد کیسا ہوگا, یہ کیسا ہوگا. نادان, تو نے بیٹی کو جنم دیا ہے, اس کی تقدیر کو تو نے جنم نہیں دیا, تقدیر تو خدا لکھتا ہے. اور سن لے, یہ دنیا کی مصیبت بھی ہو تو وہ دو دن کی, ابھی میں اس کا جائزہ لوں گا, ابھی آپ کو بتاؤں گا بیٹیوں کو مصیبت ہوتی ہے تو اس پر بھی کیا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تین بیٹیاں جس کے گھر میں پیدا ہو اور وہ خوشی کرے, یعنی غم نہیں کرے, خوشی کرے. آقا فرماتے ہیں پھر ان کے اچھے نام رکھے,
ان کی اچھی تربیت کرے، اچھے نام بھی رکھے، اچھی تربیت بھی کرے. بلکہ مجھے تو یہاں تک لوگوں نے بتایا، یہاں تک لوگوں نے بتایا کہ جس عورت کو بیٹیاں ہی پیدا ہوتی ہے، شوہر اس کو دھمکی دیتا ہے کہ تجھے صرف بیٹیاں ہوتی ہے، بیٹا پیدا نہیں ہوتا، اس لیے اب کی بار بیٹی پیدا ہوئی تو طلاق دے دیں گے، اس طرح کی دھمکیاں دی جاتی ہیں. بلکہ جس گھر میں جس بہو کو بیٹیاں ہوتی ہے، ان بہوؤں کو تانا دیا جاتا ہے، تو بیٹی کی ماں ہے. لیکن آپ کو ایک بات میں بتا دوں، بیٹے اور بیٹی ماں کی طرف سے نہیں ہوتے، بلکہ اولاد جو ملتی ہے وہ باپ کی تقدیر سے ملتی. تو جو لوگ عورتوں کو تانا دیتے ہیں نا کہ تجھے بیٹیاں ہی پیدا ہوتی ہے، عورت کا کوئی قصور نہیں ہے، یہ تو مذہب ہے نا، مذہب ہے، مذہب کی تعلیم ہے. یہ کیا تعلیم ہے مذہب کی؟ مذہب کی تعلیم یہ ہے کہ باپ کی تقدیر سے اولاد ملتی ہے، کیونکہ اولاد کا تعلق کس سے ہے؟ باپ سے، کیونکہ وہ باپ کی پشت میں نا. یہ مذہب ہے. سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ عورت کے اندر جو اولاد کی پیدائش کے مادے ہیں وہ دونوں ایک سے ایک سے ہے، ایک سمجھانے کے لیے، ایک سے ایک سے، اور مرد کے یہاں ایکس اور وائی دونوں ہیں. تو جب ایکس سے ایکس کی ملاقات ہوتی ہے تو بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور جب ایکس سے وائی کی ملاقات ہوتی ہے تو بیٹی پیدا ہوتی ہے. یہ سائنس کہتی ہے. اب آپ مجھے بتائیں، آپ جس عورت کو تانا دے رہے ہو اس کے وہاں تو وائی ہے ہی نہیں، وہ وائی تو آپ کی وجہ سے ہے، تو آپ کو تانا اس کو نہیں دینا چاہیے، تانے کا ذمہ دار تو آپ ہو. اور اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ بھی تانے کے قابل نہیں ہیں، کیونکہ میرے اللہ نے فرمایا ہم جس کو چاہتے ہیں بیٹیاں دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں بیٹا دیتے ہیں، چاہت تو اس کی ہے، تانا دینے والا تو کون ہوتا ہے؟ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جس کے گھر میں تین بیٹیاں ہو، اب جب اللہ کی چاہت پر مسلمان راضی نہ ہو تو پھر کون راضی؟ حضور فرماتے ہیں جس کے گھر میں تین بیٹیاں ہو، اچھے نام رکھے، اچھی پرورش کرے، اور اچھے گھرانے میں اس کی شادی کر دے، اچھے گھرانے میں اس کی شادی کر دے. آقا فرماتے ہیں اس طرف، میری طرف دیکھ لیں، اب آپ میرے نبی نے منبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا تین بیٹیوں کی پرورش کرے، اچھی اچھے گھرانے میں شادی کر دے، اس حال میں کہ بیٹیوں کا دل نہ دکھا ہو، اس حال میں کہ بیٹیوں کی اچھی پرورش کی ہو. آقا نے پھر اپنا ہاتھ اٹھا دیا، میرے ہاتھ ان کے ہاتھ کی طرح نہیں، کسی کے ہاتھ ان کے ہاتھ کی طرح نہیں، صرف بتانے کے لیے. حضور سید عالم نے اپنا ہاتھ اٹھا دیا، وہ ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام. حضور نے اپنے ہاتھ اٹھا دیے، وہ ہاتھ جس کو قرآن ید اللہ کہتا ہے، قرآن قربان جائیں وہ ہاتھ اٹھائیں جن ہاتھوں کی شان یہ ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. اگر وہ ہاتھ کنکری پھینک دے تو قدرت کہے تو نے نہیں محبوب، ہم نے کنکریاں پھینکی ہے. حضور نے وہ ہاتھ اٹھائے، صحابہ کی توجہ ہو گئی. آقا فرماتے ہیں میرے صحابہ یہ دیکھ رہے ہو یہ دو انگلیاں کتنے قریب ہے؟ حضور نے یوں کیا، سرکار نے گورے گورے نرم نرم خوبصورت ہاتھ یوں کیا، گویا کہ وہ ید اللہ کو حضور نے یوں کیا اور فرمایا میرے صحابہ یہ جو دیکھ رہے ہو دو انگلیاں کتنے قریب ہے. اب آپ دیکھ رہے ہو، میں صرف سمجھانے کے لیے، یہ دو انگلیاں کتنی قریب ہے، ان میں کوئی فاصلہ نہیں ہے. آقا فرماتے تین بیٹیوں کا باپ جو بیٹی کی پیدائش پر خوشی کرے، اچھے نام رکھے، اچھی تربیت کرے، اچھے گھرانے میں شادی کر دے، حضور فرماتے جیسے یہ دو انگلیاں قریب ہے تین بیٹیوں کا باپ اور میں محمد جنت میں اتنے ہی قریب رہیں گے. نماز پڑھنے پہ ثواب کی بشارت ہے، حج پڑھنے پہ مغفرت کی بشارت ہے، بیٹی کی پرورش کرنے پر یوں جنت میں پڑوس ملنے کی بشارت ہے. حضور نے جو کہہ دیا ہمارا ایمان ہے. خدا کی قسم اگر آپ کو کسی ڈاکٹر کا پڑوس مل جائے، کسی سیاستدان کا پڑوس مل جائے، آپ کہتے ہیں اپنے کو ٹینشن نہیں، اس لیے کہ پڑوس فلاں کا ملا ہے. خدا کی قسم دنیا میں نہیں بلکہ جنت میں، مالک جنت کا پڑوس جس کو مل جائے پھر اس کی شان کیا ہوگی، اور وہ کس بنیاد پہ ملے گا؟ حضور فرماتے اتنے قریب ہوں گے، قربان جائیں اتنے قریب ہوں گے. دنیا کا لالچی تو شاید اس کی اہمیت محسوس کرے نہ کریں، حضور کا سچا غلام تو کہے اللہ بیٹیوں سے گھر بھر دے.
حضور کا سچا غلام جس نے دین پڑھا ہو اور جو سچا مسلمان ہوا ہو, اب بتائیں وہ دعا نہ کرے گا اللہ بیٹی عطا کر دے؟ سرکار نے فرمایا اتنے قریب ہوگا. محفل موجود تھی, کیونکہ ہر بندے کی یہاں, ہر خوش نصیب کی یہاں تین بیٹیاں نہیں ہوتی نا. میں اس کو خوش نصیب مانتا ہوں جس کے گھر تین بیٹیاں ہیں. خوش ہو جاؤ, ان پہ ظلم نہیں کرنا, ان کو بوجھ نہیں سمجھنا, ان کو تکلیف کا ذریعہ. کہاں سے شادی ہوگی مولانا؟ ارے نادان, جس نے پیدا کیا وہ انتظام بھی کرے گا. اللہ پہ توکل تو کر. اللہ پہ, مومن کا توکل اللہ پہ ہوتا ہے, بھروسہ اللہ پہ ہوتا ہے. لوگ بہت ٹینشن میں ہوتے ہیں, اور ٹینشن اس لیے پیدا ہوا کہ لوگ لالچی ہو گئے. اب شادیاں مالداروں کے یہاں جلدی ہوتی ہے, غریبوں کی بیٹیوں کو کون پوچھتا ہے؟ دیندار لوگ بھی سوچتے ہیں کہ ذرا کوئی مالدار گھرانہ ملے. حالت یہ ہے, کیفیت یہ ہے. ہر گھر میں تین بیٹیاں نہیں ہوتی. حضور نے فرمایا تین بیٹیوں کا باپ, اس کی پرورش کرنے والا اور میں اس طرح جنت میں ہوں گے جیسے دو انگلیاں قریب ہے. ایک صحابی کے گھر دو بیٹیاں تھی, کھڑے ہو کے کہتے ہیں میرے آقا میرے ماں باپ آپ پہ قربان. اگر کسی کے گھر تین نہ ہو سکی بیٹیاں, دو ہی ہو تو آقا فرماتے ہیں اس کی پرورش کرے تو وہ بھی میرے ساتھ اسی طرح جنت میں ہوگا. ایک والا تڑپنے لگا اور سوچا کہ میں نہ تین ہے نہ دو ہے. کھڑے ہو کر عرض کی آقا اگر تین نہ ہو سکے دو بھی نہ ہو سکے, اگر ایسا ہی ہو ایک ہی ملے تو. یعنی اس محفل کو حضور نے اس طرح رشک کی محفل بنا دیا کہ ایک والا دو کی تمنا کرنے لگا اور دو والا تین کا متمنی ہو گیا. یعنی بیٹیوں کو اپنے ہاتھ سے دفن کرنے والے اب بیٹیوں کا مطالبہ کرنے لگے. یہی تو میرے نبی کا انقلاب ہے, یہی تو میرے رسول کا انقلاب ہے. کہ کہاں وہ دور جس دور میں بیٹیوں کو دفن کیا جا رہا تھا, اور کہاں وہ دور مسجد نبوی کے صحن میں لوگ چپ کے کہہ رہے تھے اللہ ایک کیوں دیا دوسری بھی دے دے. جو دو والے تھے وہ کہتے تھے اللہ دو کیوں تیسری بھی دے دے. کون جس نے اپنے ہاتھوں سے بیٹیاں دفن کی تھی. یہ انقلاب ہے مصطفیٰ کریم کا. حضور صرف مسجدوں کو آباد کرنے نہیں بلکہ بیٹیوں کی اہمیت بتانے بھی آئے تھے. ہم نے دین کا کچھ حصہ لیا باقی دین چھوڑ دیا, یہ یہودیوں کا طریقہ ہے. دین مکمل یہ ہے جو حضور علیہ السلام لے کر آئے تھے. تو دو والے کو جنت کی بشارت ملی تو ایک والے نے چپکے سے عرض کیا عبداللہ اور آمینہ کے لاڈلے میرے ماں باپ تیرے ماں باپ پہ قربان, اور میرے ماں باپ آپ کے قدموں پہ قربان. یار رسول اللہ جس کے یہاں تین نہ ہو سکے دو کو بشارت, جس کے یہاں دو نہ ہو سکے. آقا اگر کسی کو ایک ہی بیٹی ہو یا رسول اللہ تو اس کے لیے کیا ہے؟ میرے نبی کا دریائے کرم جوش میں تھا, فرمایا اگر کسی کے یہاں دو نہ ہو سکے تین نہ ہو سکے اور ایک ہی بیٹی ہو, ایک بیٹی کی پرورش پر بھی میں اس کو جنت کی بشارت دیتا ہوں, وہ میرے اتنے قریب ہوگا جیسے دو انگلیاں آپس میں قریب ہے. حضور نے کس کو بشارت دی؟ بیٹے کے باپ کو نہیں, بیٹی کے باپ. آج تو اس کا سینہ تن جاتا ہے جو بیٹے کا باپ. بیٹا بھی دے تو خوش ہے, غم کی بات نہیں. بیٹے سے نسل چلتی ہے, بیٹے سے مشن چلتا ہے, بیٹا بھی ہونا چاہیے. لیکن آج ہم بیٹی کی فضیلت اس لیے بتا رہے ہیں کہ بیٹیاں بوجھ لگنے لگی ہیں ماں باپ, بیٹیاں بوجھ لگنے لگی ہیں ماں باپ, بیٹیوں کے ساتھ سوتیلا سلوک کیا جا رہا ہے, بیٹیوں کو معاذ اللہ غلط نظر سے دیکھا جا رہا ہے, بیٹیوں کو وہ پیار نہیں دیا جاتا. بیٹا غلطی کر کے بھی ماں باپ پہ ٹائٹ ہوتا ہے اور وہ ماں باپ کو آنکھیں دکھاتا ہے, لیکن بیٹی سے غلطی ہو جائے تو اس کو دن بھر تانے دیے جاتے ہیں, بیٹی کو گالیاں دی جاتی ہے. آج لوگ کہتے ہیں ہماری بیٹیاں غیروں کے ساتھ بھاگ کیوں رہی ہے؟ جس بیٹی کو گھر میں پیار نہیں ملے گا وہ پیار باہر تلاش نہیں کرے گی. میں یہ نہیں کہتا کہ ان کی روش صحیح ہے, ان کی روش کی میں تائید نہیں کر رہا ہوں, بالکل غلط ہے. لیکن جس بیٹی کو ماں باپ کا پیار نہ ملے, جس بیٹی کو بھائی کا پیار نہ ملے, مجھے بتاؤ وہ محبت باہر تلاش نہ کرے گی؟ آج گھروں کے اندر بیٹیوں کو پیار کا ماحول کہاں ہے, محبتوں کا ماحول کہاں ہے؟ اور یہ حضور علیہ السلام کا انقلاب تھا کہ جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے بیٹیوں کو دفن کیا تھا. جب سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی, غالباً آج کی شب شہادت حضرت سید الشہداء امیر حمزہ بھی ہے, حضور کے سگے چچا جنگ احد میں شہید ہوئے, اللہ تعالیٰ ان کی روح پر کروڑوں درود و سلام نازل فرمائے.
حضرت امیر حمزہ کی آج شہادت کی شب ہے، اللہ ان کا صدقہ ہم سب کو عطا فرمائے، حضرت امیر حمزہ کے صدقے آپ کی ہم سب کی دلی مرادیں اللہ پوری فرمائے۔ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ جب شہید ہوئے اور آپ کی یتیم بیٹی جس وقت اس کا تذکرہ چھڑا مسجد نبوی میں، آقا نے فرمایا حمزہ شہید ہو گئے ہیں، ان کی بیٹی کی پرورش کون کرے گا؟ تو صحابہ کرام سب کے سب اٹھ کے کھڑے ہوئے اور کہنے لگا میں کون لوگ جنہوں نے بیٹیوں کو ہاتھوں سے دفن کیا تھا؟ ایک شہید کی بیٹی کے لیے آپس میں ایسا لگتا تھا کہیں جھگڑا نہ ہو جائے، ان میں سے سب لوگوں کو تسلی دی گئی، تین لوگ اپنے مقدمے سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہ تھے۔ ان تین میں ایک مولائے کائنات علی مرتضیٰ تھے، ایک حضرت جعفر تیار تھے اور تیسرے زید انصاری تھے، یہ تینوں بھی پیچھے ہٹنے تیار نہ تھے۔ مولا علی کہتے تھے حمزہ کی بیٹی میں لوں گا کیونکہ وہ میرا چچا تھا اور میری وہ چچا زاد بہن ہے، اس لیے اس کی پرورش کا حق مجھ پر بنتا ہے اور میں کروں گا۔ حضرت جعفر تیار نے کہا علی تیرا چچا تھا تو چچا میرا بھی تھا، لیکن اس میں اور بڑھ کر بات میرے پاس یہ ہے کہ حمزہ کی سالی یعنی اس لڑکی کی خالہ میرے نکاح میں ہے، تو وہ میرے چچا کی بیٹی بھی ہے اور میری بیوی کی بھانجی بھی ہے، اس لیے زیادہ حق مجھ پہ بنتا ہے کہ میں اس کی پرورش کروں، اس لیے اس بچی کو میں لے جاؤں گا۔ حضرت زید انصاری نے کہا یا رسول اللہ آپ نے ایک مہاجر کو ایک انصار کا بھائی بنایا تھا، تو چونکہ حمزہ میرا بھائی تھا اس لیے میں لے کر کے جاؤں گا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مقدمے پہ مسکرا رہے تھے، کہاں تو وہ دور تھا چند سال پہلے کہ لوگ بیٹیوں سے نفرت کرتے تھے خود کی بیٹیوں سے، اب حضور نے وہ دور لا دیا تھا کہ دوسرے کی بیٹی کو پرورش کرنے کے لیے تین تین لوگ مقدمہ لے کر کے کھڑے تھے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر موجودگی میں ایک عورت حضور کے گھر میں آئی، ام المومنین اما جان سیدہ عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا نے دیکھا کہ اس عورت کا رنگ زرد پڑا ہوا ہے اور دبلی پتلی اس کی بچیاں ہیں، اور اس غریب عورت نے کہا ام المومنین سے گھر میں کچھ ہو تو دے دو۔ اس نے حضرت اماں عائشہ صدیقہ کہتی ہے میں نے ڈھونڈا کچھ نہیں ملا، پھر میں نے سوچا حضور علیہ السلام کا دروازہ ہے، اس در سے کوئی خالی نہیں جاتا، نہیں سنتا ہی نہیں، مانگنے والا تیرا آقا کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا، تو میں نے ڈھونڈا تو ایک چھوارا مل گیا، وہ چھوارے کو میں نے دیا۔ وہ عورت کو بھوک لگی ہوئی تھی لیکن اس کے ساتھ دو بیٹیاں تھیں، اس نے اپنی بھوک کو چھوڑ دیا اور اس کھجور کے دو ٹکڑے کیے اور برابر برابر کر کے دونوں بیٹیوں کے ہاتھ میں رکھ دیا۔ اما جان عائشہ صدیقہ چونکہ آپ کو اولاد نہیں تھی اور اس میں ہزارہ حکمتیں ہیں، انشاءاللہ وہ کسی موقع سے بیان کی جائے گی یا میں بیان کر چکا ہوں، اما عائشہ کو اولاد اس لیے نہیں تھی، اس کی ہزارہ حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ ہے کہ قدرت کو یہ منظور تھا اگر اولاد ہوگی تو توجہ اولاد کی طرف رہے گی، عائشہ کو اولاد نہ ہو تاکہ پوری توجہ حضور سے علم حاصل کرنے میں لگائے اور بعد میں وہی علم آپ امت کے اندر تقسیم کر دیں، اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی۔ تما جان عائشہ صدیقہ کو یہ منظر بڑا عجیب سا لگا اور آپ نے جو ہے وہ کھجور کے دو ٹکڑے کر کے جب دونوں بچیوں کو ایک ماں کو دیتے ہوئے دیکھا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ عورت اور اس کی بچیاں تو اٹھ کر کے چلی گئی اور آنکھ میں آنسو ابھی جھلملا رہے تھے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے اور ام المومنین اللہ اللہ جو رسول امتیوں کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتے، وہ رسول اپنی مقدس زوجہ محبوبائے محبوب رب العالمین کی آنکھوں میں آنسو کیسے دیکھ سکتے ہیں، وہ عائشہ جس کے بستر پہ قرآن نازل ہو اس کی آنکھوں میں آنسو کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے میرے سرکار نے اماں عائشہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے اور فرمایا عائشہ رونے کی وجہ کیا ہے؟ اماں جان عائشہ صدیقہ کہتی ہے یا رسول اللہ میں نے تھوڑی دیر پہلے ایسا منظر دیکھا ہے۔ آقا فرماتے ہیں عائشہ اس عورت نے اپنی بھوک کو ترجیح نہیں دی بلکہ بیٹیوں کو اہمیت دی، میں تجھے بتاتا ہوں اور میں اس عورت کے لیے بشارت دیتا ہوں کہ کل قیامت کے دن اگر اس کے گناہوں کے سبب سے اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو اللہ بیٹیوں سے محبت کے صدقے میں اس عورت کو جنت بے حساب و کتاب عطا فرمائے، بیٹیوں کی محبت کے طفیل۔ ایک حدیث اور پڑھ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بیٹی کی شادی ہوئی، شادی کے بعد داماد اچھا نہیں ملا تو بیٹی کا طلاق ہو جاتا ہے، اور یوں بھی ہمارے شہر میں طلاق اپنی مثال آپ ہے،
میں اس اسلام اور بیٹی کے عنوان سے جو ہمارا سنی اجتماع منعقد ہوا ہے انیس بھائی کی بھائی اور بہن کی شادی کے موقع پر میں پورے شہر کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. برا لگے تو معاف کرنا لیکن ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. اپنے شہر میں طلاق بہت ہوتا ہے, نمک زیادہ ہونے پہ طلاق, اس پہ طلاق, اس پہ طلاق, اس پہ طلاق, اور طلاق کھیل بن گیا اس شہر کے اندر. الا ماشاءاللہ دلہن سے کے ہاتھ کی مہندی بھی نہیں چھوٹتی اور لوگ عورتوں کو طلاق دینے کی باتیں کرتے ہیں. اس سے اسلام دشمن طاقتوں کو اسلام کا مذاق اڑانے کا موقع ملتا ہے, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جائز کاموں میں اللہ کو سب سے زیادہ ناپسندیدہ کام طلاق ہے. اور ایک بات یاد رکھنا, ہو سکے تو دل پہ گانٹھ مار لینا, لوگوں کو طلاق دینا بہت اچھا لگتا ہے, لیکن میں نے اپنی اس چھوٹی سی عمر میں یہ تجربہ کیا ہے, جو عورتوں کو بے گناہ طلاق دیتے ہیں ان کے گھروں کے اندر ہمیشہ تباہی مچتی رہتی ہے. وہ دنیا میں کبھی سکون نہیں پاتے, کبھی ترقی نہیں پاتے. کیوں؟ کیونکہ بے گناہ کسی عورت کو طلاق دے کر آپ اس کی پوری زندگی سے کھلواڑ کر ڈالتے ہیں, اس کی پوری زندگی کو تباہ کر ڈالتے ہیں. اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ ایک عورت جس کے باپ کو رسول پاک نے فرمایا کہ اگر باپ بھی بیٹی کا دل دکھائے تو گویا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا. رسول پاک فرماتے ہیں بیٹی کا دل دکھانا نبی پاک کا دل دکھانے کے برابر ہے. آپ مجھے بتائیں جب وہ حضور کی غمگین امتی عورت جب بستر پہ کروٹیں بدلتی ہوگی تو اس کا احساس اس طلاق دینے والے بدبخت کو ہو یا نہ ہو, لیکن اس کی ایک ایک آہوں پر مدینے والے مصطفیٰ کریم گنبد خضرا میں بے چین ہوتے ہوں گے, بے قرار ہوتے ہوں گے. اور مجھے بتاؤ جو قوم اپنے نبی کو بے قرار کرے اس قوم کو قرار کیسے مل سکتا ہے, اس قوم کو سکون کیسے مل سکتا ہے, اس قوم کو اطمینان کیسے مل سکتا ہے. مسلمانوں اگر اللہ نہ کرے بیوی ایسی بھی مل جائے جس سے نہ جمتی ہو, منہ چلاتی ہو, تو کیا ہم ہی نبھا نہیں کر سکتے؟ ارے لوگوں اللہ کے رسول نے فرمایا بہادر وہ نہیں ہے جو لوگوں کو پچھاڑتا پھرے. آقا فرماتے ہیں تم میں سب سے زیادہ بہادر وہ ہے جو غصے کو پی لیا کرتا ہے. اگر غصے کو پی لوگے تو طلاق کیوں واقع ہوگی, معاشرہ کیوں تباہ ہوگا؟ اور کثرت طلاق کی بنیاد پر اب آپ کے شہر مالیگاؤں کی پہچان پورے ہندوستان میں کیا بنی ہے پتہ ہے؟ لوگ مذاق میں کہتے ہیں یار اگر کسی کو لڑکی نہیں ملتی تو مالیگاؤں جاؤ, صبح پہنچیں گے شام تک کے لڑکی مل جائے گی. آپ کے شہر کی شبی یہ بنی ہے. پورے ہندوستان کا میں دورہ کرتا ہوں, الحمدللہ تعالی حضور کی نالین کے صدقے مجھے پتا ہے. اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ میں مبالغے سے کام لے رہا ہوں, میں آپ کو ابھی پروگرام کے بعد کئی لوگوں سے فون پہ گفتگو کروا سکتا ہوں. لوگ کہتے ہیں جس کو عورت نہیں ملتی وہ مالیگاؤں جائے. یعنی مالیگاؤں کی شبی اتنی خراب ہو گئی ہے کہ یہاں لڑکیاں بس یوں ہی گویا کہ معاذ اللہ موجود ہیں اور جو جب چاہیں آ کر کے نکاح کر لے جائے, یہ ایک شبی بن گئی ہے. اور اب حالات یہ ہو رہے ہیں کہ معاذ اللہ لوگ نفس کی تفریح کے لیے یہاں آتے ہیں اور آنے کے بعد نکاح کرتے ہیں, لے جاتے ہیں, چند دن رکھ کر کے چھوڑ دیتے ہیں. اور یہاں کے کچھ بدمعاش لوگ بھی ہیں جن کا دھندا ہو گیا ہے کہ وہ لوگ کچھ عورتوں کو پکڑ کر کے رکھے ہوئے ہیں اور نکاح کرتے ہیں, وہ جاتی ہے اور جانے کے بعد مہر زیادہ باندھتے ہیں, پھر وہ کہتے ہیں مجھے نہیں رہنا طلاق دو, تو اس سے بھی توڑی پانی کرتے ہیں, مہر کے نام پہ بھی پیسہ لیتے ہیں اور آپس میں تقسیم کر لیتے ہیں. ابھی عدت بھی نہیں گزرتی اس کے بعد پھر دوبارہ کسی بکرے کو پکڑ کے اس کے ساتھ نکاح کر دیتے ہیں. اس سے شہر کی شبی نہیں خراب ہو رہی ہے؟ شہر کی گنبد اور مینار بنانے سے صرف شہر کو عزت ملے گی؟ عزت اگر گنبد اور مینار کی بنیاد پر ملتی تو پھر آج یہ شہر کا حال کیوں ہوا؟ شرافت کی بنیاد پہ عزت ملتی ہے, اخلاق و کردار کی بنیاد پہ عزت ملتی ہے. مسلمانوں اور میں آپ کو یہ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ باہر سے جو لوگ آتے ہیں صبح سے شام تک کے یہ نکاح کرنے کی رسم کو ختم کرو. بیٹیوں کی آبرو کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے, بیٹیوں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. غریب لوگ بیچارے سوچتے ہیں کہ میری بیٹی کو رشتہ نہیں ہے اور چلو کسی کا بھی ہاتھ پکڑا دو, اور لوگ جو ہے وہ صبح سے شام تک شادیاں کرنے آتے. ہمارے پاس لوگ خود آتے ہیں,
हम समझा मना के कहते हैं भैया यहां ऐसे लोग नहीं रहते कि आप सुबह से शाम तक शादी कर ले, आप जाए कहीं और ढूंढे, लेकिन दूसरे लोग उनको मिल जाते हैं। पता नहीं किस बस्ती के लोग ऐसा करते हैं, मैं अभी तक उस बस्ती का सुराग नहीं लगा सका। कौन लोग हैं ऐसे जो सुबह से शाम तक बेटी का निकाह करते हैं? ये कोई ऐब नहीं है सुबह से शाम तक बेटी का निकाह करना, लेकिन कोई खानदान तो देखो, उसका कैरेक्टर तो देखो जिसके साथ बेटी का तुम रिश्ता कर रहे हो, उसका इलाका तो देखो, उसका घर तो देखो, उसका मकान तो देखो, उसके दोस्तों को तो देखो, उसका मजहब तो देखो, उसका मसलक तो देखो। बाज मरतबा ऐसा भी हुआ है माज़ल्ला कि आने वाला आकर के कहता है मैं मुसलमान हुआ, वो दूसरा निकला और उसका निकाह हो गया। ये हालत है मुसलमानों, बेटियां जन्नत में जाने का सबब है। अगर रिश्ता नहीं आता तो ताखीर करो, रुको, कोशिश करो, क्योंकि अल्लाह ने ऐलान किया है, अल्लाह ने किसी मर्द और औरत को बगैर जोड़े के पैदा नहीं किया है। अरे तुम्हारी बेटियां पैदा नहीं हुई थी, खुदा ने अर्श पर उसका रिश्ता लिख दिया था। तुम जल्दी क्यों मचाते हो, उजलत क्यों करते हो? जिसके साथ रिश्ता लिखा है वो एक दिन आना है, वो आएगा। आप कहते हैं मेरी बेटी की उम्र 30 साल की होगी, तरबियत कीजिए, संभालिए, उसके कदम ना बहके। गौस पाक की अम्मी जान का निकाह किस उम्र में हुआ था? गौस पाक की अम्मी जान की उम्र 40 साल की हो गई थी, घर में थी, लेकिन वो तरबियत भी खुदा की कसम जिसने कभी घर से बाहर नहीं देखा। आज की बेटियां तो सीरियल देखकर बिगड़ रही है, आज की बेटियां तो व्हाट्सएप चला रही है, आज की बेटियां तो स्मार्टफोन इस्तेमाल कर रही है। तबाही नहीं होगी तो क्या होगी, बर्बादी नहीं होगी तो क्या होगी? और बाप और भाई बहन को गिफ्ट में ला करके मोबाइल दे रहे हैं। याद रखो, बेटियों के हाथ में मोबाइल अच्छा नहीं लगता, बेटियों के हाथ में तो मुसहफ़े कुरान अच्छा लगता है, बेटियों के हाथ में व्हाट्सएप चलाना अच्छा नहीं लगता, बेटियों के हाथ में तो तस्बीह चलाना अच्छा लगता है। हमें अपने शहर की आबरू को बचाना होगा, यहां से लेके वहां तक, दाएं से लेके बाएं तक। और खवातीन भी यहां बड़ी तादाद में मौजूद हैं, हजारों की तादाद में यहां औरतें मौजूद हैं। मैं उनसे भी कहता हूं, अपने घरों के मर्दों को बताओ कि ये जो बाहर से आने वालों को बगैर देखे तुम किसी का भी हाथ पकड़ा देते हो घबरा करके, इस बुरी रस्म का, इस बिदअत सैया का खात्मा करना होगा। और हमें ये सोचना होगा कि बेटी का रिश्ता करने से पहले हम तहकीक करें, देखें उसके मुस्तकबिल का ख्याल करें। और जो लोग औरतों को तलाक देने के आदि हैं, मेरी उनसे गुजारिश है, जो मैंने अर्ज किया कि वो हुजूर की उम्मती हैं, उसका बाप हो या ना हो, उसकी माँ हो या ना हो, उसका भाई हो या ना हो, उसके रिश्तेदार हो या ना हो, उसके सबसे बड़े रिश्तेदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं। इसलिए कि सारे रिश्ते टूट सकते हैं, उम्मती का रिश्ता अपने नबी से कभी नहीं टूट सकता। तो जब वो तड़पेगी बिस्तर पे, तुम कभी आबाद नहीं रह सकते, तुम कभी साफ नहीं रह सकते। इसलिए तलाक दे, किसी की जिंदगी से, किसी के मुस्तकबिल से कभी खेलने की कोशिश न करना। लेकिन कभी ऐसा हो गया, तकदीर की मारी, उसका तलाक हो गया, बेटी का तलाक हो गया, अब तलाक के बाद उससे रिश्ता करने वाला कोई मर्द ना रहा। हदीस पाक का मफहूम सुनिए, मचल जाइए। उसका तलाक हो गया, अब उसका कोई, उसको कोई निभाने वाला ना रहा, उसकी दूसरी शादी भी नहीं हुई। दूसरी शादी इसलिए नहीं होती कि उसको कोई कबूल नहीं करता, इसलिए कि समाज के अंदर गैर शादीशुदा कुंवारी लड़कियां इतनी मौजूद है, उनके रिश्तों के मसाइल हैं। तो बहुत कम ऐसा होता है कि तलाकशुदा लड़की का कोई रिश्ता आए। अल्लाह करे अल्लाह उनके लिए, सबके लिए आसानियां पैदा फरमाए। लेकिन बिल फर्ज़ ऐसा हुआ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने 1400 साल पहले उम्मत को कैसी हिम्मत बंधाई। आका फरमाते हैं उसको कोई रिश्ता नहीं आया, फिर उसका निकाह नहीं हुआ, वो बाप के घर रही। क्योंकि हमारे मजहब में तो खावटी का कोई तसव्वुर नहीं है ना, हमारे मजहब में तो कचेरियों में बेटियों को ले जाने का कोई तसव्वुर नहीं। हमारी बेटियां बहुत कीमती है। रसूल पाक ने फरमाया, इस्लाम की बेटी की अजमत मैंने काबतुल्लाह से बुलंद की है। हुजूर ने इस्लाम की बेटी को काबे की अजमत से बुलंद किया है। ये इस्लाम में बेटी का मुकाम है। तो हमारे यहाँ बेटियों को हम कचेरियों में नहीं ले जाते ना, जो ले जाते हैं वो गलती करते हैं, बच्चियों की आबरू से खेल खेलते हैं चंद सिक्कों के अवज। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के फरमान का मफहूम है, उसको तलाक देने वाले ने तलाक दे दी, फिर उसको कोई रिश्ता नहीं आया।
لیکن اس کا بوڑھا باپ اس بیٹی کی پرورش کرتا رہا اور وہ بیٹی پاک دامنی کے ساتھ اپنے بوڑھے باپ کے ساتھ نبھا کرتی رہی. اب باپ پہ کتنا سخت گزرتا ہوگا کہ بڑھاپے میں میرے تو آرام کے دن تھے لیکن بیٹی چونکہ واپس چلی آئی تب اس کی پرورش میرے ذمے پہ آ گئی. میں بیٹی کو کب تک کھلاؤں کب تک پلاؤں, اس کو کتنی محنت کرنی پڑے گی. باپ کو بوڑھے باپ کو آقا فرماتے ہیں اس عورت کو طلاق کے بعد کسی نے قبول نہیں کیا لیکن اس کا باپ اس کے لیے محنت اور مشقت کرتا رہا. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ بوڑھا باپ جب اپنے گناہوں کے سبب یہ اعلان کیا جائے گا کہ فرشتوں اس کو لے جاؤ جہنم کی طرف, تو وہ لڑکی جو طلاق شدہ واپس آئی تھی اور اس نے اپنے باپ کے گھر پڑاؤ کیا تھا اور اس باپ نے اپنی بیٹی کی خدمت کی تھی, اس کی آبرو کے تحفظ کے ساتھ اس کی پرورش کی تھی, سب نے چھوڑ دیا تھا تو باپ نے نبھایا تھا, سب نے چھوڑ دیا تھا تو بھائی نے نبھایا تھا, بھائی نے اپنے گھر رکھا تھا, سب نے چھوڑ دیا تھا تو بھاوج نے اس کو جگہ دی تھی کہ میری طلاق شدہ ننن ہے, میری طلاق شدہ بہن ہے, میری طلاق شدہ بیٹی ہے. اس طریقے سے جس نے بھی اس کو پناہ دے کر اس کی عزت کو تحفظ دیا, اس کی خدمت کی, اس کی پرورش کی, جب اس بندے کو جہنم کا حکم ہوگا تو وہ متعلقہ طلاق شدہ لڑکی آ کر کے عرش کے دائیں جانب کھڑی ہوگی اور اللہ سے کہے گی مولا دنیا میں تو تقدیر کی ماری تھی, لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا, انہوں نے نبھایا تھا, آج میرے اس صبر کا بدلہ چاہیے. اللہ فرمائے گا کیا؟ عرض کرے گی جنہوں نے میرے طلاق کے بعد میری مدد کی تھی آج ان کے لیے جنت کا سوال ہے. اللہ فرمائے گا ان کے عمل کے سبب نہیں بلکہ تیرے صبر کی وجہ سے میں ان کو بے حساب جنت عطا کرتا ہوں. طلاق شدہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہے, وہ بھی جنت میں جانے کا سبب ہے. اس لیے اگر کوئی بھاوج اپنی متعلقہ ننند کو اپنی طلاق شدہ ننن کو بوجھ سمجھتی ہے اور سوچتی ہے کہ جلدی سے یہ نکل جائے, اس کے لیے سازشیں کی جاتی. میں کہتا ہوں میری بہن ایسا نہ کر, اس لیے کہ وہ تیرے لیے جنت میں جانے کا سبب ہے. اگر کسی باپ کو بیٹی بوجھ لگتی ہے تو اس سے کہو کہ وہ تیرے لیے جنت میں جانے کا, ہاں طلاق کے بعد اچھی کوشش کرو, صالح کوشش کرو کہ اس کے لیے کوئی اچھا رشتہ آ جائے. اب میں اپنی گفتگو کو انہی الفاظ پہ ختم کرتا ہوں. حضور سید عالم رحمت تمام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگو میں بیٹیوں کا باپ ہوں, لوگو میں بیٹیوں کا باپ ہوں. میں کہتا ہوں اگر بیٹی کا باپ ہونا عیب ہوتا تو نبی کبھی نہ کہتے کہ میں بیٹیوں کا باپ ہوں. رسول پاک نے بہت کم باتیں میں کہہ کے کہی ہے. حضور کو میں کہنا پسند نہ تھا, لیکن میرے نبی نے جہاں بہت بڑی فضیلت کی بات ہوتی تھی وہاں حضور اللہ کے حکم سے میں کہتے تھے. جیسے فرمایا میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں, لیکن پھر کہا ولا فخر, لیکن اس میں کوئی فخر نہیں ہے. پھر کہا آدم و من سوا آدم و آدم جو ہے آدم اور یعنی کہ حضور علیہ السلام فرماتے آدم اور اللہ کے سوا, چونکہ اللہ تو مخلوق میں ہے نہیں, وہ تو خالق ہے. آدم اور آدم کی ساری ذریت ابراہیم موسیٰ و اسماعیل سب حضور کے جھنڈے تلے ہوں گے. آقا فرماتے ہیں ولا فخر نہیں کرتا. میرے امام نے کہا ہے ان کے زیر لیوا اس کے زیر لیوا آدم و من سوا. کہتے ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے سب. تو حضور میں کہہ کے بہت کم بات کرتے تھے اور جہاں میں کہتے تھے وہاں خدا کے حکم سے کہتے تھے, اور جب بہت بڑی فضیلت بیان کرنی ہوتی تو میں کہتے تھے. حضور نے فرمایا میں بیٹیوں کا باپ ہوں, اگر بیٹی کا باپ ہونا عیب ہوتا, کیونکہ اللہ نے ہر عیب سے پاک حضور کو پیدا کیا. وَأَحْسَنُ مِنْ قَلَمْ تَرَقَّتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْ قَلَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ. وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دعا نہیں, وہاں کوئی عیب نہیں ہے, حضور کی ذات میں کوئی عیب نہیں ہے. اللہ اکبر. تو حضور کہتے ہیں میں بیٹیوں کا باپ ہوں, یعنی بیٹیوں کا باپ ہونا یہ فخر کی بات ہے. بیٹی پیدا ہو جائے تو منہ لٹکا کے مت گھومو, فخر سے کہے کہ میرے نبی نے کہا میں بیٹیوں کا باپ ہوں. الحمدللہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں. یہ
یہ کہیں نا, یہ کہیں مجھے بھی کل تک یہ کہنے کا حق نہ تھا, لیکن الحمدللہ میں بھی بیٹی کا باپ ہوں. اور جو بیٹی کا باپ ہے اب وہ غم نہ کرے بلکہ خوشی کرے, اس لیے کہ اگر عمل میں کمی رہ گئی تو بیٹی کی اتنی اچھی پرورش کرو, اتنی اچھی پرورش کرو. حضور کہتے ہیں جو بیٹی کی پرورش اچھی کرے گا وہ اور میں, وہ اور, وہ اور, وہ اور. حضور فرماتے وہ اور میں اتنے قریب ہوں گے. اب اس مجمع میں جو بیٹی والا ہے گھر جا کر بیٹیوں سے خوب پیار کر اور خوب کرو خوب کرو, ان کو کبھی رونے مت دینا, ان کو کبھی غمگین مت ہونے دینا, تو پھر کیا ہوگا؟ وہ اور, سبحان اللہ, وہ اور حضور کے پڑوس میں جنت ملے گی. کس کے سبب؟ لیکن خوش رکھو گے. اور جن کو نہیں ہے, جن کو نہیں ہے, اب وہ کیا کریں گے؟ آج سے مانگیں گے. کتنوں کو نہیں ہے دیکھوں تو صحیح, جو ہماری صف میں نہیں ہے ذرا دیکھوں تو صحیح. چلیے کوئی بات نہیں, اس میں کچھ غیر شادی شدہ بھی ہیں, کوئی بات نہیں. آج سے مانگو, اس نیت سے مانگو کہ بیٹی ملے گی تو حضور کے پڑوس میں جنت بھی ملے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ انیس بھائی کے بھائی اور بہن کی جو شادی ہو اس میں برکت دے. دوران گفتگو کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے. السلام علیکم. رسالت کے پروانوں, ہر سنیچر کو بعد نماز عشاء سنی دعوت اسلامی کے عالمی مرکز اسماعیل حبیب مسجد میں سنی اجتماع ہوتا ہے, تو آپ حضرات پابندی کے ساتھ اس میں شرکت فرمائیں. سنی دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سنی دعوت اسلامی .net پر وزٹ کریں اور بہت ساری دینی معلومات حاصل کریں.